میرا سوال ہے غامدی صاحب سے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو کلیمٹیز آتی ہیں, چلے انسانوں پہ تو آتی ہیں, سونامیز آ گئے, سینڈیز آ گئے, بہت سارے اور چیزیں آ گئیں. انسانوں کے معاملے میں تو لوگ ہمارے جو کلرجی ہے اس طرح سے ایکسپلین کرتی رہتی ہے کہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے. اگر ابھی نیپال میں کلیمٹی آئی تو انہوں نے کہا جی یہ فلاں کی سزا ہے. چلیں اس کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے, لیکن جانوروں کا اس طرح سے چلے جانا اور پھر اتنے مکروہ اور کرول انداز میں ٹو بی برن ٹو دیٹ از, آئی ایم شیور آپ سب ریئلائز کرتے ہیں, اٹس سچ اے ہورینڈس تھنگ. سو ہاؤ وڈ یو جسٹیفائی گاڈ؟ الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی محمد الامین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. چھٹی کے دن کی مصروفیات چھوڑ کر یہاں تشریف لائے, اس طالب علم کی عزت افزائی فرمائی, اس کے لیے آپ کا بھی اور منتظمین کا بھی شکر گزار ہوں. جو سوال مجھ سے پوچھا گیا ہے اس کے بارے میں چند گزارشات میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. یہ جو کارخانہ بنایا گیا ہے یہ زندگی اور موت کا کارخانہ ہے. چنانچہ قرآن مجید جب اس کا ذکر کرتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ ہم نے یہ کارخانہ زندگی اور موت کا کارخانہ بنا دیا ہے. یہاں ایک ہی لمحے میں لوگ پیدا ہو رہے ہیں, پروان چڑھ رہے ہیں, ارسطو افلاطون بن رہے ہیں, اور اسی لمحے میں سینکڑوں لوگ رخصت ہو رہے ہوتے ہیں. زندگی اور موت کا یہ کارخانہ کیوں بنایا گیا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کا یہ جواب دیا ہے کہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ایک ابدی دنیا بنائے جس میں ایک ایسی مخلوق ہو جو اگرچہ ہمیشہ سے تو نہیں ہے لیکن وہ ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہے. یہ ایک غیر معمولی فیصلہ ہے. یعنی بظاہر تو ہم ایک لفظ بول دیتے ہیں, ہمیشہ کی زندگی, اٹرنل لائف. ذرا تھوڑی دیر کے لیے رک کر غور کریں تو یہ حقیقت ہے کہ یہ انتہائی غیر معمولی, انتہائی حیرت انگیز چیز ہے کہ ایک مخلوق کبھی نہیں مرے گی, اس پر کبھی موت وارد نہیں ہوگی, وہ ہمیشہ زندہ رہے گی. اور وہ ہمیشگی بالکل اسی طرح کی ہمیشگی ہو جائے گی جیسے اس کائنات کے خالق کی ہمیشگی ہے. یعنی وہ ازل سے بھی ہے, ابد تک ہے, اور وہ یہ بشارت دے رہا ہے کہ میں نے ایک ایسی مخلوق کو پیدا کرنے کا فیصلہ کر لیا جو شعور کے ساتھ زندگی پائے گی اور اپنے حق کی بنیاد پر ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لے گی. تو یہ ہمیشہ کی زندگی ہے جو ایک عظیم نعمت کے طور پر خدا کے وعدے کی حیثیت سے پیغمبروں نے آ کر ہمیں بتائی ہے. قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ اس ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرنے سے پہلے ہم نے ایک عارضی دنیا بنا دی, اور اس عارضی دنیا کو اس مقصد کے لیے بنایا کہ اس دنیا میں داخل ہونے سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ کون وہاں امن, سکون, چین اور نعمت کے ساتھ داخل ہونا چاہتا ہے اور کون اپنا مستقبل برباد کر کے داخل ہونا چاہتا ہے. اسی چیز کی منادی کرنے, اسی کا پیغام پہنچانے, اسی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے تمام انبیاء علیہ السلام آئے ہیں. قرآن مجید میں اگر آپ دیکھیں تو یہ بتایا گیا ہے کہ ہم نے جب اس دنیا کی ابتدا کی تو سب انسانوں کو اس کا شعور تھا کہ وہ ایک دن اپنے پروردگار کے سامنے جواب دہ ہونے والے ہیں, لیکن پھر جب ان میں کچھ اختلافات پیدا ہوئے تو فباعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین, پھر اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ شروع کیا. اور وہ کس لیے آئے؟ مبشرین ومنذرین, وہ یہ بتانے کے لیے آئے کہ موت کے بعد ایک ابدی زندگی انسان کا تعلق کرے. موت پر دنیا ختم نہیں ہو رہی بلکہ اصل زندگی کی پیدا ہو رہی اور وہ زندگی ابدی زندگی ہو. اس ابدی زندگی میں داخل ہونے سے پہلے جب امتحان کے لیے کسی مخلوق کو رکھا جائے تو وہاں دو ہی بہت بڑی حقیقتیں ہوں گی جن کو ہر وقت ہر شخص کے سامنے رہنا چاہیے. ایک یہ کہ یہ زندگی ایک دن ختم ہو جانی, یعنی کوئی خدا کے وجود کے بارے میں بحث کر سکتا ہے, آخرت کے بارے میں بحث کر سکتا ہے, موت کے بارے میں بحث نہیں کر سکتا.
وہ ایک اٹل حقیقت ہے. تو سب سے بڑی چیز جو انسان کے سامنے رہنی چاہیے اور جس کو اکثر و بیشتر ہم فراموش کر دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک دن بہرحال رخصت ہونا ہے. زندگی ایک دن, یہ زندگی, یہ عارضی زندگی, یہ دنیا کی زندگی ایک دن ختم ہو جائے گی. تو پہلی چیز جو اہم ترین ہے اور جو شاید سب سے غیر اہم بن جاتی ہے وہ موت کی یاد دہانی ہے. اور دوسرے یہ کہ یہ موت اگرچہ لفظ کے اعتبار سے زندگی کا خاتمہ ہے لیکن یہ حقیقت میں زندگی کی ابتدا ہے. تو یہ دوسری چیز ہے جس کی یاد دہانی پھر پیغمبروں نے قیامت کا دن اور روز جزا کہہ کے کرائی. اس سے یہ معلوم ہوا کہ سب سے بڑی چیز جس پر انسان کو متنبہ ہونا ہے, خبردار ہونا ہے, وہ موت ہے. لیکن اگر آپ غور کریں تو سب سے زیادہ جو چیز دنیا کے ہنگاموں میں فراموش ہو جاتی ہے وہ بھی موت ہی. یعنی سب سے بڑی حقیقت بھی وہی ہے. اتنی بڑی حقیقت ہے کہ ایک انسان اپنی ساری امنگوں, ساری آرزوؤں, سارے شعور, سارے علم, ساری دانش, ساری حکمت کے ساتھ یک بیک اس کا شکار ہو جاتا ہے. اچھا یہ بھی نہیں ہے کہ انسانی شعور کے لحاظ سے اس کا کوئی وقت مقرر کر دیا جائے. چلیے آدمی یہ خیال کرے کہ 50-60 سال تو ہیں, 70-80 سال تو ہیں, چلیے 10-20 سال ہی ہیں. نہیں, وہ کسی بھی وقت دروازے پر آ کر دستک دے دے گی اور پھر کسی کے لیے دروازہ کھولنے سے انکار کرنے کی گنجائش نہیں. تو یہ کائنات کی, اس دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے. چونکہ انسان اس کو فراموش کر دیتا ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ اس کی یاد دہانی کراتے ہیں. یہ یاد دہانی آپ نے کبھی غور کیا ہوگا کہ جب کبھی موت کسی ہمارے عزیز قریبی کے دروازے پر آ کے دستک دیتی ہے تو چند دن کے لیے یہ بہت یاد رہتی ہے, لیکن بحثیت مجموعی قومیں اس کو یاد رکھیں, ملک اس کو یاد رکھیں, انسانیت اس کو یاد رکھیں, وہ شہروں کے ہجوم میں گم ہو جاتی ہے. اگر آپ مثال کے طور پر کراچی جیسے شہر میں یا لاہور جیسے شہر میں روزانہ اندازہ کریں کہ کتنے لوگ رخصت ہو رہے ہیں تو سینکڑوں ہوں گے, بلکہ شاید ہزاروں ہوں, لیکن وہ چونکہ بکھر کر دنیا سے جا رہے ہوتے ہیں تو اپنے اپنے پاکٹ میں تو موت یاد دہانی کرا رہی ہوتی ہے, شہر کو نہیں کرا رہی ہوتی. تو موت کی یاد دہانی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے نظام میں حادثوں کی گنجائش رکھی. کبھی زلزلہ آ جاتا ہے, کبھی طوفان اٹھ کھڑا ہوتا ہے, کبھی سونامی آ جاتا ہے, کبھی آگ لگ جاتی ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ وہی موت جس میں ہزاروں روز مر رہے تھے اور کسی کو اس کی یاد دہانی نہیں ہوئی, وہ ساری اموات ایک جگہ اکٹھی کر کے پوری انسانیت کو بعض اوقات, پورے ملک کو بعض اوقات خدا اس کی یاد دہانی کراتا ہے. تو یہ جو بھی حادثے ہوتے ہیں ان کے بارے میں یہ بات بالکل غلط ہے کہ یہ عذاب کے طور پر ہوتے ہیں. عذاب کا قرآن مجید میں ایک قانون بیان ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ ما کننا معذبین حتیٰ نبعث رسولا. ہم جب کسی قوم کو دنیا میں عذاب دینے کا فیصلہ کرتے ہیں تو پہلے ایک رسول کو بھیجتے ہیں, اس کے ذریعے سے حق کو واضح کرتے ہیں, پھر ماننے والے اور نہ ماننے والوں کو الگ کرتے ہیں, اور پھر منکرین پر عذاب آتا ہے. وہ کشتی نوح کے مسافروں پر نہیں آتا. تو اس وجہ سے یہ جو عام طور پر لوگ کہہ دیتے ہیں کہ خدا کا عذاب آ گیا ہے اور یہ ہو گیا اور بڑے گناہ کسی بستی نے کیے تھے, ایسا نہیں ہوتا. یعنی اس میں گناہ گار بھی جاتے ہیں, اس میں نیکوکار بھی جاتے ہیں. یہ جو حادثہ ہوتا ہے جس کا میں نے مثال دی آپ کو, اس میں خواہ جانور مر رہے ہوں خواہ انسان مر رہے ہوں, اصل میں موت ہے. وہ جانور پر بھی آتی ہے تو ویسے ہی یاد دہانی کرتی ہے, ویسے ہی دل کو ہلا دیتی ہے, ویسے ہی متوجہ کرتی ہے. تو موت کی یاد دہانی کے لیے یعنی اللہ تعالیٰ نے دونوں اہتمام کیے ہیں. فرد فرد کو موت کی یاد دہانی خاندان میں, دوستوں میں, احباب میں ہوتی رہتی ہے. زندگی میں ہر شخص کو کچھ جنازے اٹھانے ہی پڑتے ہیں. اور بحثیت مجموعی قوموں کی یاد دہانی کے لیے زلزلوں اور طوفانوں کی گنجائش رکھتی ہے دنیا کے اندر. ورنہ جس پروردگار نے یہ دنیا بنائی ہے اس کے لیے کچھ مشکل نہ تھا کہ وہ اس کو ایسے بنا دیتا کہ نہ اس میں کبھی زلزلہ آتا, نہ کبھی طوفان اٹھتا, نہ کبھی سمندروں میں تلاطم آتا, نہ کبھی دریا ابلتے, نہ کبھی ہوائیں تند ہوتیں, نہ کبھی بارشیں لوگوں کو بہا لے جاتی, کچھ بھی نہ ہوتا.
اس نے یہ گنجائش اس لیے رکھی ہے، تو اس گنجائش کے نتیجے میں پھر کبھی اس طریقے سے جنگل کے جنگل میں جانور مر جاتے ہیں، کبھی انسان اسی طریقے سے۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ جب ہمارے ملک میں چند سال پہلے آزاد کشمیر میں زلزلہ آیا تو اس نے موت کو کس طرح اٹھا کر، معلوم ہوتا تھا کہ جیسے اسٹیج پر کھڑا کر دی، یعنی موت جو ہر جگہ موجود ہوتی ہے، ہر روز آتی ہے، ہر شہر میں نازل ہوتی ہے، ہر بستی میں آتی ہے، لیکن چند لوگوں کو متوجہ کر کے چلی جاتی ہے، اس نے پورے ملک کو متوجہ کر دی۔ یہ الگ بات ہے کہ انسان خدا کی اس یاد دہانی سے بھی فائدہ نہ اٹھائے، لیکن اس کا مقصد یہ ہے۔ تھوڑی تسلی نہیں ہوئی جی، یہ ایک جانور کا قصور کیا تھا، وہ تو بیچارہ اذیت میں مبتلا ہوگا، بے پناہ پین سے گزرا ہوگا، چلے انسانوں کو تو کچھ کمپنسیشن ہو جائے گی کہ وہ شاید جنت میں پہنچ جائیں گے اپنے اس جو ان کو پین سفرنگ ہوئی ہے، لیکن ایک ایک جانور ہے، اس بیچارے کا کیا قصور تھا؟ آپ کا خیال ہے جنت میں جانور نہیں ہوں گے؟ نہیں، اگر تو وہ ہوگا تو پھر تو ٹھیک ہے جی، لیکن یقیناً ہوں گے یہاں پہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دنیا در حقیقت جنت ہی کا ایک نمونہ ہے، بڑے چھوٹے پیمانے پر۔ یہ جو جانور ہیں، یہ آپ جانتے ہیں کہ یہ اس دنیا کی کتنی بڑی رونق ہے، انہوں نے انسانوں کے ساتھ اپنے آپ کو کیسے وابستہ کیا ہوا ہے، یہ کس طرح نظر نوازی کا سامان کرتے ہیں، سامیہ نوازی کا سامان کرتے ہیں، یہ پرندے ہیں، یہ چرندے ہیں، بے شمار چیزیں ہیں۔ تو خدا کی جنت جس طریقے سے باغات سے آباد ہوگی، اس میں پرندے بھی چہچہائیں گے، ہرن بھی اٹکیلیاں کریں گے، اور انسان بھی ہوں گے۔ تو اس وجہ سے ایسا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو کمپنسیٹ کرے گا، لیکن یہاں موت کو بہرحال اس نے اس لیے رکھا ہے تاکہ انسانوں کو یاد دہانی کرائی جاتی رہے کہ یہ دنیا عارضی ہے اور اس کے بعد اصل زندگی شروع ہونے والی ہے۔